اب خبر شامل کرتے ہیں منڈی بہاؤالدین سے۔ ڈی پی او منڈی بہاؤالدین محمد ناصر خان سیال کے حکم کے مطابق منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی عروج پر۔ ایس ایچ او تھانہ میانہ گوندل طارق محمود وڑائچ نے منشیات پکڑ لی۔ ملک رف زبیر کی رپورٹ کے مطابق ڈی پی او منڈی بہاؤالدین محمد ناصر خان سیال کے حکم پر تھانہ میانہ گوندل کے ایس ایچ او انسپکٹر طارق محمود وڑائچ نے کارروائی کرتے ہوئے بدنام زمانہ منشیات فروش محمد بلال آف چیک نمبر 75 جنوبی کو گرفتار کر لیا۔ محرر اورنگ نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ ملزم کے قبضہ سے بھاری مقدار میں منشیات برآمد ہوئی ہے۔ ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے جیل بھجوا دیا گیا ہے۔ اس موقع پر ایس ایچ او طارق محمود وڑائچ نے کہا کہ جرائم پیشہ ناصر کے خلاف کارروائی کی جائے گی، کرمنل لوگ کسی بھی رائت کے مستحق نہیں ہیں۔ ہمیں رپورٹ کر رہے تھے ملک رف زبیر۔